بسم بسم الله الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا داود منا فضلا صدق الله مولانا العظيم انتهائي رفعتك حامل أرباب المكمال أصحاب معرفة قرآن کریم کی پاکیزہ نسبت پر جمع میرے نیک نفوس بزرگوں اور بھائیوں رب کریم کا جس قدر شکر بجا لائیں کم ہیں کہ اس ذات نے ہمیں اور آپ کو پھر ایک مرتبہ دارالعلوم بڑودا کے اس عظیم الشان میدان میں مجمع میں قرآن کریم کی نسبت پر جمع ہونے کی توفیق سے نوازا ہے مجمع کا ایک شریک ہمیں اور آپ کو بنایا ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس کے بہت سے بندے ہیں جو مختلف مناسبات سے اور پھر وہ ایسی مناسبات جو غضب خداوندی کو دعوت دیا کرتی ہو ایسے مجاموں میں شرکت کے لیے لوگ دوڑے بھاگے اور اپنے گھاڑے پسینے کی کمائی خرچ کر کے جایا کرتے ہیں ایسے موقع میں شکر بجا لائیے اس کریم ذات کا کہ اس کا کرم ہوا ہے کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ یہ پاکیزہ قلوب صرف اور صرف اللہ کے کلام کی نسبت پر یہاں بس شوق جمع ہوا ہے اور بھائیو یہ کیسے نہ ہو ہم اپنے مہمان مکرم کا دل کی تمام تر گہرائیوں سے شکر ادا کرتے ہیں ان کا احسان خیال کرتے ہیں کہ انہوں نے تین قرات کا جو رس ہماری سماعتوں میں گھولا تھا وہ آج بھی ہمیں ایسا ہی یاد ہے جس کا نتیجہ ہے کہ یہ مجمع دوارہ بھاگا پھر آپ کا شوق بن کے سراپا شوق بن کے یہاں حاضر ہے اور میرے بھائیوں یہ حقیقت واقعہ ہے کوئی مبالغہ نہیں ہے کیسے یہ شوق نہ ہوتا ہم جب ان کو سنتے ہیں تو آواز کی خوبصورتی اس کا امتیاز اپنی جگہ لیکن اس کے ساتھ ساتھ مقامات اور لہجوں کا وہ کمال جہاں تک ابھی ہماری نظریں بھی نہیں پہنچی یہ حقیقت واقعہ ہے اور اس کو اس مجمع کا ہر وہ شخص سمجھتا ہے جس نے مشق و تمرین میں کچھ عرصہ گزارا ہو ہم شیخ کی تشریف آوری کو اپنے لیے سعادت خیال کرتے ہیں کہ شیخ اپنے کمالات سے استفادے کا ہمیں موقع عنایت فرمائے ہوئے ہیں شیخ کو یہ محسوس ہوتا ہوگا کہ ان کی تشریف آوری نے مصر سے کتنی چیزوں کو ہندوستان میں منتقل کیا ہے ان کو یہ محسوس ہوتا ہوگا الحمدللہ یہاں
اہل علم کا ایک بڑا طبقہ موجود ہے، ہم اپنے بھائیوں سے بہت دل کی گہرائیوں سے درد سے یاد کرتے ہیں کہ بھائیوں، ہم اپنے مہمان کی قرات میں جو سوز و گداز دیکھتے ہیں، ان کی قرات میں جو تاثیر دیکھتے ہیں کہ ابھی ان کی زبان سے قرآن کریم کی کوئی آیت تلاوت ہوئی نہیں کہ ہمارے قلوب کو جو ہم لرزہ بر اندام پاتے ہیں، یہ دراصل نتیجہ ہے کس چیز کا جس کو ہم اپنے بھائیوں کو بتلانے جا رہے ہیں کہ ان کی قرات اور ان کے لہجے یہ لہجوں کے مفسر ہیں، وہ معانی کے مفسر ہیں، معانی کی تفسیر ہوتی ہے۔ ابھی ہم نے ایک جگہ کہا تھا کہ ہماری طبیعت چاہتی ہے کہ یہاں کوئی بہت بڑی اسکرین لگی ہوئی ہو اور اس اسکرین میں شیخ سے پڑھی جانے والی آیات کا ترجمہ آتا ہو، ایک ریل کے انداز میں چلتا ہو، تو شیخ کے مقامات اور ان کے لہجوں سے ارباب معانی جیسے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ تقریباً ایسا ہی لطف اس مجمع کا ہر فرد محسوس کرے۔ ابھی ایک جگہ ہم ان کی تلاوت سن رہے تھے، شیخ نے ایک آیت تلاوت فرمائی، وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ، سورہ ہود کی آخری آیت شیخ تلاوت فرما رہے تھے۔ شیخ نے وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ، سماوات کو اتنا اوپر جا کر پڑھا اور ابھی سماوات کا کلمہ ختم ہوا نہیں کہ الارض میں جب پہنچے تو آواز بالکل نیچے آ گئی۔ ہم جب سن رہے تھے حیرت ہوئی کہ دیکھیے یہ معانی کی طرف کیسی توجہ ہے اللہ کی اس بندے کی کہ سماوات اوپر ہے، زمین نیچے ہے، سماوات کے لیے آواز کو اتنا اوپر اٹھا لیا اور زمین کے لیے آواز کو اتنے نیچے گرا دیا۔ بھائیو، یہ کمالات معانی سے واقفیت کے بغیر ممکن نہیں، قلوب میں ایسے ہی تھوڑی اثر ہوتا ہے۔ اور بھائیو، یہ کوئی نئی باتیں نہیں ہیں، اللہ کے کسی بندے کو اس طرح کے کمالات کا حاصل ہونا، اگر ہم اسلام کی تاریخ پڑھیں تو اسلامی تاریخ میں ہزاروں مثالیں ایسی مل رہی ہیں کہ اللہ کا کوئی حسن الصوت بندہ، کوئی خوش الہام قاری اللہ کے کلام کو جب اس کے خوف میں اور اس کی یاد میں ڈوب کر تلاوت کرتا ہے تو وہ دلوں کی دنیا بدل دیا کرتا ہے۔ آج میں کتاب دیکھ رہا تھا کہ محمد عرب حضرمی نام کا ایک جوان اپنے وطن سے بیجاپور آیا اور بیجاپور میں انہوں نے قیام فرمایا، بہترین قاری، ان کے اولاد میں شیخ عبد الغفور تھے، والد نے اپنا پورا فن ان کے حوالے کر دیا، خوب محنت سے اپنے بیٹے کو تیار کیا، اس کا اتنا چرچا ہوا، اتنا شہرہ ہوا کہ یہ چرچا عرب میں پہنچا۔ عرب کے ایک شخص کو یہ معلوم ہوا کہ ہندوستان میں بیجاپور میں کوئی شخص ہے وہ اتنا عمدہ اللہ کے کلام کو تلاوت کرتا ہے۔ دیکھیے لوگ قرآن کریم کا کیسا شوق رکھتے ہیں، ہم آپ 50-100 کلومیٹر سے آئے ہوئے ہیں اور وہ اللہ کا بندہ ایک حسن الصوت قاری سے قرآن کریم سننے کے لیے عرب سے ہندوستان کا سفر کرتا، اور انہوں نے جب ان کی تلاوت کو سنا ہے، بھائیو کیا اثر تھا، وہ بے خود ہو کر زمین پر گر پڑے اور لوگوں نے دیکھا تو ان کی روح پرواز کر گئی۔ پھر جب عالمگیر رحمت اللہ علیہ نے بیجاپور کو فتح کیا تو عالمگیر رحمت اللہ علیہ وہاں پہنچتے ہیں، انہوں نے دیکھا کہ اتنا حسن الصوت قاری ان کو امام کی حیثیت سے مقرر فرمائے، عالمگیر رحمت اللہ علیہ ان کے پیچھے نماز ادا فرماتے ہیں۔ ایک موتوا عشاء کی نماز میں اس قاری نے اللہ کے کلام سے کچھ آیات کو اس انداز میں تلاوت فرمایا کہ عالمگیر رحمت اللہ علیہ عین نماز میں بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ جب ہوش آیا، نماز ختم ہو گئی تو کہا کہ قاضی صاحب ایسا نہ پڑھا کریں کہ جس کو کوئی تاب نہیں لا سکتا ہے۔ میرے بھائیو، ہمیں اور آپ کو ہمارے ان مہمانوں کو اپنے آئیڈیل کے طور پر دیکھنا ہے، ہم اس کی کوشش کریں،
یہ ساری محافل کا انعقاد اسی مقصد کے تحت ہے کہ ہم اور آپ ان کو سنیں اور ان کے کمالات کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اپنے لیے بھی نیت کریں, اپنی نسلوں کے لیے بھی نیت کریں. مجھے یاد ہے ہم دونوں حدیث شریف کے سال میں تھے, دارالعلوم دیوبند کا سلسلہ ہو رہا تھا اور دارالعلوم دیوبند نے شیخ عبد الباسط رحمت اللہ علیہ کو دارالعلوم کے سلسلہ میں ایک مہمان مقدم کی حیثیت سے مدعو کیا تھا. شیخ تشریف لائے, آپ جیسے سامنے بیٹھے ہیں, ہم بھی چونکہ شوق تھا دو گھنٹہ پہلے آ کے یہاں بیٹھ گئے, اپنی جگہ پکڑ لی. ہمارے قریب میں یو پی کے بعض کسان قسم کے لوگ, بالکل اکھر قسم کے کسان لوگ, جو معنی کی دنیا میں کبھی جھانک تک نہیں سکے تھے, ایسے لوگ تھے. ہم نے دیکھا کہ جب شیخ عبد الباسط مرحوم نے سورہ رحمان کی تلاوت کی, ان المتقین فی جنات و نہر سے آپ نے شروع کیا تھا, اور جب سورہ رحمان آپ تلاوت کرنے لگے, ایک آدمی کو ضرورت پڑ گئی کہیں کھانسنے کی, وہ کھانسنے لگا. وہ ہمارے بغل میں بیٹھا ہوا کسان شخص تقریباً 70 سال کی عمر ہم سمجھ رہے تھے, وہ کہہ رہے تھے کہ بھائی اگر کھانسنا ہو تو مدمے سے دور چلے جاؤ, زندگی میں پہلی بار قرآن کریم سننے کا موقع ملا. اللہ کا شکر ادا کرا کہ ہمیں بڑی آسانی سے ان ارباب انتظام کے ہم شکر گزار ہیں کہ ان بھائیوں نے کتنی محنت سے اور کتنی عاجزی سے اس طرح کے پروگرام کو حاصل کیا اور اتنے کامیاب انداز میں ان محافل کو انہوں نے منعقد کیا, محفل کو منعقد کیا, کہ ہم بڑی آسانی سے اللہ کے ان بندوں سے مستفید ہو سکتے ہیں. بھائیو, اس موقع پر ہم ایک مختصر سا پیغام دینا چاہتے ہیں. ہم صرف یہ نہیں کہ محفل سے لطف اندوز ہو کر اور ذرا سا ٹیسٹ لے کر یہاں سے فارغ ہو جائیں, نہیں, یہ محفل ایسے مقصد کے لیے منعقد نہیں کی جا رہی ہے. ہم نے آپ نے دیکھا کہ حضرت محی الاسلام حضرت مولانا ابرار الحق صاحب ہردوئی علیہ رحمت و رضوان, جن کی پوری زندگی سنت کے احیاء اور اس کی اشاعت میں گزری, اور ایک اللہ کا بندہ آنکھ بند ہونے تک اسی کی صدا لگاتا رہا, ان کے مشن کا ایک اہم ترین جز وہ صحت قرآن تھا. حضر ہو یا سفر, ملک میں ہو یا بیرون ملک میں, اپنے میں ہو یا اغیار میں ہو, اللہ کے بندے کے یہاں ایک ہی دھن تھی کہ قرآن کریم کا تالی, اور وہ ایسی تلاوت کرے کہ بجائے اجر و ثواب کے اس کے حصے میں لعنت آ جائے, یہ انہیں کبھی منظور نہیں تھا. چنانچہ وہ مختلف انداز سے امت کو اور ہمیں اور آپ کو یہ پیغام دے کر گئے ہیں کہ اللہ کے کلام کو جو تلاوت کیا جاتا ہے, اس کی تلاوت کا جو حق ہے, اس حق کو ہمیں اور آپ کو ملحوظ رکھنا ہے. بھائیو, انہوں نے ایک بہت بہت اچھی مثال دی کہ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک بچہ املا کا امتحان دے رہا. املا گجراتی میں شاید آپ کا جودری کے انہیں اللہ عالم, املا کا امتحان, کتابت کا امتحان دے رہا ہوں, اور اسے کہا جائے کہ اچھا لکھیے ظالم. حضرت فرما رہے تھے کہ اسے کہا جائے کہ اچھا لکھیے ظالم, وہ بجائے اس کو زوئی سے لکھنے کے اگر جالم لکھ دے, تو حضرت فرمائے کہ اچھا بتلائیے وہ ظالم کی جگہ جالم لکھ دے گا تو ممتحن اس کو نمبر دے گا, اسے پاس کرے گا, وہ تو جالم ہے. تو کہا اسے کیسے نمبر دیا جا سکتا ہے؟ کہا دیکھو بھائیو, اللہ رب العزت کی طرف سے ہمیں اور آپ کو یہ بزدہ سنایا گیا ہے, یہ بشارت دی گئی ہے کہ اللہ کے کلام سے ایک حرف کی تلاوت ابھی کی نہیں کہ 10 نیکیاں اس کے حصے میں آ جاتی ہے, لیکن یہ 10 نیکیاں پانے کے لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ قرآن کریم کا ہر حرف جس طرح ہے اسی طرح اس کو ادا کیا جائے. جیسے ظالم کی جگہ جالم لکھنے سے نمبر نہیں ملتا ہے, اسی طرح اہدن الصراط کی جگہ صراط پڑھنے سے نمبر نہیں ملا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان محافل سے اس طرح کی سبق آموزی کی توفیق عطا فرمائے. میں پھر ایک مرتبہ اپنے مہمان خصوصی اور ان کی برادر عزیز شیخ وائل کا دل کی تمام تک گہرائیوں سے شکر ادا کرتے ہیں کہ یہ حضرات تشریف لاتے ہیں, اور ان کی برکت ہے کہ لوگ سراپا شوق بن کر رات کے اتنے حصے میں بھی, ہم نے دیکھا منوبل میں کہ بہت سے بندوں کو مجمع میں جگہ نہیں ملی تھی,
شیخ نے بھی تلاوت شروع کی. میں نے دیکھا برابر ان کا مطالعہ ہم کر رہے تھے کہ شیخ کی قرات پون گھنٹے تک رہی. مجال ہے پون گھنٹے میں انہوں نے کبھی ادھر ادھر ذرا سا جھانکا ہو, ایک ہی انداز سے کھڑے کھڑے وہ اللہ کے کلام کو سن رہے تھے. اللہ اس کو قبول فرمائے اور ہم سب کو مزید کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.